अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, एक बार फिर मुबीन सैफी व्लॉग चैनल में आप तमाम हजरात को दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। आप देख सकते हैं कि ये दरगाह के बाहर का नज़ारा है। मैं जिस दरगाह पे हाजिर हुआ हूँ वो दरगाह बहुत आलीशान है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह कादरी सिलसिले के बुज़ुर्ग हैं। आप ये देख सकते हैं दरगाह के बाहर का नज़ारा मैं आपको करा रहा हूँ। बहुत आलीशान नज़ारा है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो मज़ार है वो जंगल में है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार के आसपास काफ़ी दूर दूर तक जंगल नज़र आ रहा है। आप देख सकते हैं यह आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो मज़ार है वो बन्नेर शरीफ में मौजूद है और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह सरकार बदरुल हिंद के नाम से मशहूर है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो नाम है वो सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह है, जिनके आस्ताने मुबारक पर बहुत ही धूमधाम से 11वीं शरीफ मनाई जाती है। सो गाइज, फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन सी दिस इज़ द मेन गेट लीडिंग टू द दरगाह शरीफ। ये दरगाह शरीफ का मेन गेट है गाइज। यहीं से जाते हैं दरगाह शरीफ के लिए, अंदर के लिए। ये आप देख सकते हैं कितना आलीशान, कितना खूबसूरत मेन गेट है सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। अभी हम चलते हैं दरगाह शरीफ के अंदर और आपको ले जाकर अंदर पूरी ज़ियारत कराते हैं सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने मुबारक की। और आप देख सकते हैं कि अंदर काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार के इर्द गिर्द गार्डन सा है और काफ़ी पार्क है, काफ़ी हरियाली है। ये सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के कदम मुबारक की बरकत है कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने वीराने में क़याम किया और वहाँ पे आपने गुलशन कर दिया। और आप जानते हैं गाइस कि अल्लाह के वलियों ने जहाँ भी क़याम किया है वीरानों में क़याम किया है और वीरान सहराओं को गुलशन में तब्दील कर दिया। अभी मैं आपको लेके जाऊंगा मस्जिद की जानिब, जो सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दस्ते मुबारक से उस मस्जिद की बुनियाद रखी गई है। वो मस्जिद गाइस 117 साल पुरानी है, 117 ईयर्स ओल्ड मस्जिद है। काफ़ी खूबसूरत, काफ़ी आलीशान है। मैं अभी लेकर आपको चलूँगा मस्जिद की जानिब। उससे पहले ये आप नज़ारा कर सकते हैं कि दरगाह शरीफ का अंदर का नज़ारा कितना आलीशान है। सो गाइज़, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। मैं आपको सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बायोग्राफी विद वीडियो के साथ पेश करूँगा। सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की सीरत के बारे में वो इन्फॉर्मेशन आपके सामने रखूँगा कि इससे पहले आपने सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन हासिल नहीं की होगी। मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूँ मस्जिद की जानिब। और मस्जिद आप देख सकते हैं कितनी आलीशान, कितनी खूबसूरत है। ये देख सकते हैं गाइस, ये मस्जिद है सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस मस्जिद की बुनियाद 1905 में अपने दस्ते मुबारक से रखी थी और आज इस मस्जिद को 117 ईयर्स मुकम्मल हो चुके हैं। यानी कि गाइस प्रेजेंट में ईस्वी जो है वो 2022 ईयर्स चल रही है। और आप देख सकते हैं कि मस्जिद कितनी आलीशान, कितनी खूबसूरत है। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जो इसकी बुनियाद रखी थी, उस वक्त में जो टाइम था, जो सन थी, वो 1905 थी। और आप जानते हैं गाइस कि 1905 को 2022 में अगर माइनस किया जाए तो 117 ईयर्स निकल आते हैं। यानी कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की इस मस्जिद के लिए 117 साल हो चुके हैं। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने खुद अपने दस्ते मुबारक से इस मस्जिद की बुनियाद रखी थी। और आप देख सकते हैं कि मस्जिद में मार्बल हो रही है और कितनी आलीशान खूबसूरत मस्जिद है। 117 साल पुरानी होने के बावजूद भी कितनी आलीशान, कितनी खूबसूरत है ये मस्जिद की। आप तमाम आसपास का नज़ारा कर सकते हैं, बहुत आलीशान है। सो गाइज, हम चलते हैं सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की सीरत की जानिब। मैं आपको बताना चाहूँ गाइज कि सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि ताला अलैह की औलादों में से हैं। और आप जानते हैं गाइस कि टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि ताला अलैह मैसूर के हुक्मरान थे, वहाँ के बादशाह थे। और आप जानते हैं कि हिंदुस्तान की हिस्ट्री में फ्रीडम फाइटर के नाम से टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नाम आता है। सो गाइज, मैं आपको ये बताता चलूँ कि 1799 में जब ब्रिटिश हुकूमत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मैसूर की सल्तनत पे गालिब आ गई, तो ब्रिटिश हुकूमत ने
ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو دھوکے سے شہید کر دیا، ان کی حکومت پہ قبضہ کر لیا۔ ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے شہید کر دیا گیا اور آپ کے تمام جو رفقا تھے ان کے لیے قید کر لیا گیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے یہ اپنا قانون ان پہ لاگو کر دیا کہ حکومت آپ کی ہوگی لیکن نظام اور قانون ایسٹ انڈیا کمپنی کا چلے گا، یعنی کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے درمیان اور سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو آبا و اجداد تھے، جو ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اولادیں تھیں، ان کے درمیان یہ معاہدہ ہوا کہ سرکار حکومت آپ کی ہوگی لیکن نظام اور قانون ایسٹ انڈیا کمپنی کا چلے گا۔ یہ معاہدہ طے ہونے کے بعد میسور کی حکومت آپ کے جو آبا و اجداد تھے، یعنی کہ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو آبا و اجداد تھے، ان کو میسور کی حکومت واپس دے دی گئی اور سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے والد ماجد نے چند سال میسور پہ حکومت کرنے کے بعد اس دنیائے فانی سے کوچ فرما لیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو ہمشیرہ تھی، جو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سسٹر تھی، میسور کی حکومت کا نظام آپ کے کاندھوں پر آ گیا اور میسور کی حکومت کا نظام آپ کی جو ہمشیرہ تھیں سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی، انہوں نے پورا نظام سنبھالا میسور کا۔ اور سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو آپ کی ہمشیرہ نے اس وقت میں 1799 میں آکسفورڈ یونیورسٹی تعلیم دنیا حاصل کرنے کے لیے سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بھیجا۔ اور آپ جانتے ہیں گائز کہ آکسفورڈ یونیورسٹی دنیا کی کتنی مشہور یونیورسٹی ہے۔ 1799 میں سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے آکسفورڈ یونیورسٹی میں 10 ایئرس مکمل گزارے اور آپ نے تعلیم دنیا حاصل کی۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ تعلیم دنیا و دین میں اضافہ کرنے کے لیے، دنیا کے علم کے ساتھ ساتھ دین کا علم بھی سیکھنے کے لیے سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایجپٹ چلے گئے، یعنی کہ مصر چلے گئے۔ الجامعۃ الازہر میں آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جا کے ایڈمیشن لیا۔ الجامعۃ الازہر میں پہنچنے کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ 25 ایئرس تک تعلیم دنیا و دین حاصل کرتے رہے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تعلیم دنیا تو حاصل کی، تعلیم دین بھی حاصل کی۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 25 ایئرس وہاں پہ تعلیم دنیا و دین حاصل تو کی ہی، لیکن جو وہاں کے اور طالب علم تھے ان کو بھی پڑھایا، ان کو بھی اپنے علم سے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے فیضیاب کیا۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو علم حقیقی کی، راہ حقیقی کی تلاش ہوئی، اللہ کے قرب کی تلاش ہوئی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قرب کی تلاش ہوئی۔ اس کے بعد سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ الجامعۃ الازہر سے صحراؤں کا سفر کرتے ہوئے، اللہ کا قرب حاصل کرتے ہوئے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پیغام اللہ کی مخلوق تک دیتے ہوئے بغداد معلیٰ پہنچے۔ اس وقت میں سیدنا غوث اعظم جیلانی قدس سرہ النورانی کی جو اولاد تھی، حضرت حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، بغداد شریف کی گدی پہ جلوہ افروز تھے، یعنی کہ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب بغداد معلیٰ پہنچے تو سیدنا غوث اعظم جیلانی کے آستانے مبارک پر جو سجادے تھے، جو گدی نشین تھے، وہ آپ ہی کی اولاد حضرت حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تھے۔ تو سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے بیعت حاصل کی اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں کافی سال رہے اور تعلیم دنیا تو حاصل آپ کیے ہوئے تھے۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے پیر و مرشد حضرت حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے علم طریقت، علم معرفت بے شمار حاصل کی، اللہ کا قرب حاصل کیا۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بے شمار اپنے شیخ حضرت حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت کی اور آپ سے کافی فیض حاصل کیا۔
کافی مراتب حاصل کیے، کافی آپ نے علم طریقت و معرفت حاصل کیا، اور سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس کے بعد اپنی شیخ سے اجازت لے کر جنگل نکل گئے، اور آپ نے کافی سال صحراؤں میں، پہاڑوں میں، غاروں میں اللہ کی عبادت کی، اللہ کا قرب حاصل کیا، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو راضی کرتے رہے۔ پھر ایک روز اپنے شیخ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دست مبارک کو چوما، اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے حکم لیا کہ حضور مجھ کو کیا کرنا چاہیے۔ تو اس وقت میں حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حکم دیا، اے بہاؤالدین جاؤ مدینہ منورہ جاؤ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فیض حاصل کرو، تاکہ اللہ تمہارے مراتبوں کو اور بلند کر دے، اللہ تمہیں اور اپنے فیض سے نوازے، جاؤ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فیض حاصل کرو۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے شیخ حضرت حاجی مصطفیٰ بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے اجازت لے کر مدینہ منورہ پہنچے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روضے کی حاضری دی، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حال دل رو رو کر عرض کرنے لگے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود کے نذرانے پیش کرنے لگے، سلام کے نذرانے پیش کرنے لگے۔ آپ نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ کریم سے بے شمار امت مسلمہ کے لیے دعائیں کی، اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی عرضیاں رکھی۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بے شمار اپنے فیض سے نوازا، جود و کرم سے نوازا، نظر عنایت سے نوازا۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو مراتب تھے، وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فضل و کرم سے اللہ نے 10 گنا آپ کو عطا فرما دیے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فیض کا کمال تھا۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روضے سے اجازت لے کر مکہ معظمہ پہنچے۔ مکہ معظمہ میں آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے خانہ کعبہ کا طواف کیا۔ حج کے تمام ارکان ادا کرنے کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ملاقات اس وقت کے بہت جلیل القدر بزرگ اور کافی مشہور و معروف بزرگ یعنی کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے آپ کی ملاقات ہوئی۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ملاقات کی، ان کی صحبت میں رہے، کافی عرصہ ان کی صحبت میں گزارا، آپ سے کافی فیض حاصل کیا، کافی علم حاصل کیا، کافی آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے فیض حاصل کرتے رہے، اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سلسلہ چشت کی آپ کو خلافت عطا فرما دی، سلسلہ چشت کی آپ کو اجازت عطا فرما دی۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سلسلہ سہروردی، سلسلہ نقش بندی کا بھی بھرپور فیض حاصل کیا۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے اجازت لینے کے بعد صحراؤں کا سفر کیا، آپ نے جنگل کا سفر کیا، پہاڑوں کا سفر کیا، غاروں میں رہے، سالوں آپ نے اللہ کی عبادت کی، اللہ کا قرب حاصل کیا، اور صحرا در صحرا آپ نے وہاں سے کوچ فرمایا، اور آپ اپنے وطن میسور یعنی کہ ہندوستان تشریف لے آئے۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب اپنے علاقے میسور میں تشریف لے آئے تو آپ کی ہمشیرہ نے اپنے بھائی سے کہا، اے بہاؤالدین تمہاری عمر ہو چکی ہے، اپنی شادی کر لو، یعنی کہ آپ کو فورس کیا شادی کرنے کے لیے۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عرض کیا، میں شادی نہیں کر سکتا، اللہ کا دیا ہوا ایک دل ہے، وہ میں اللہ کو دے چکا ہوں، میرے دل میں اللہ کے اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے، اور اس میں گنجائش نہیں ہے میں کسی اور کو داخل کر سکوں۔ تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی ہمشیرہ سے صاف انکار کر دیا شادی کے لیے۔ جب آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہمشیرہ نے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے شادی کے لیے زیادہ فورس کیا تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ
मैसूर से कूच कर गए और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुंबई आकर क़याम फरमाया। और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जब मुंबई आकर क़याम फरमाया तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने चंद साल तिजारत भी की है। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह कई साल मुंबई में रहकर तिजारत करते रहे। अल्लाह पाक ने आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के कारोबार में काफ़ी तरक्की अता फरमाई। लेकिन जब आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामतें वहाँ ज़ाहिर होने लगीं तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के घर पर बेशुमार हाजतमंदों का, परेशान हालों का हुजूम रहने लगा और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह को मखलूक़े खुदा ने घेरना शुरू कर दिया, अपनी परेशानियां आपके सामने रखना शुरू कर दी, क्योंकि आपकी ज़ुबान से निकले हुए हर लफ्ज़ की अल्लाह पाक लाज रखता था और आप जिसको जो दुआ दे देते थे उसका वो काम हो जाता था। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो इंटरेक्शन का, जो मोहब्बत का, जो कनेक्शन का अपने रब से ज़रिया था, उसमें मखलूक़े खुदा बीच में आकर दरार बनने लगी। तो सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुंबई को छोड़ दिया और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह कई साल आप रूपोश रहे, लोगों की नज़रों से रूपोश रहे, मखलूकी इलाकों से रूपोश रहे और आपने कई साल सहराओं में, पहाड़ों में, गारों में अल्लाह की इबादत की। कई साल अल्लाह की इबादत गारों में करते रहे, अल्लाह को राज़ी करते रहे, अल्लाह का कुर्ब हासिल करते रहे, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कुर्ब हासिल करते रहे। उसके बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक रोज़ मुजफ्फरनगर में ज़ाहिर हुए तो सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुजफ्फरनगर की एक मस्जिद जो अनार वाली मस्जिद के नाम से मशहूर है, आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने समटाइम उस मस्जिद में आपने क़याम फरमाया। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो मस्जिद के इमाम साहब थे उनसे पढ़ा करते थे। आप अपने वक्त के हाफिज, कारी, आलिम, फाजिल, मुफ्ती, कुतुब, कलंदर, गौस सब कुछ थे अपने वक्त के। उसके बावजूद भी आप बच्चों में बैठ के इस तरह पढ़ते थे कि आप कुछ भी नहीं जानते, जैसे कि आपने बिल्कुल ही तालीम ना हासिल की हो। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं गाइस कि वो शख्सियत कि जिसने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम दुनिया हासिल की हो, अल जामियतुल अज़हर से तालीम दीन हासिल की हो, वो हस्ती कितनी काबिल तारीफ़ होगी। उसके बावजूद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह बच्चों में बैठकर अलिफ बेते का पारा पढ़ा करते थे। यह आपकी आजिज़ी थी। आपने कभी भी अपने आप को जाहिर नहीं किया, अपने इल्म को जाहिर नहीं किया, अपने मकाम व मर्तबे को छुपाए रखा मखलूक़ खुदा से। लेकिन गाइस आप जानते हैं कि अल्लाह पाक अपने वलियों का जिक्र बुलंद फरमाता है, अपने वलियों का चर्चा वो खुद कर देता है। ऐसा ही वहां पे हुआ अनार वाली मस्जिद में। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जब अनार वाली मस्जिद में भी करामतें जाहिर होना शुरू हो गई तो लोगों ने आपको वहां भी घेरना शुरू कर दिया और मखलूक़ खुदा वहां पे आपसे मिलने को बेताब होने लगी और मस्जिद में आपकी वजह से हुजूम रहने लगा लोगों का कि आपसे दुआएं करा सकें, आपकी ज़ियारत कर सकें, आपसे फैज़ हासिल कर सकें। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जो मोहब्बत और कनेक्शन का अल्लाह से ज़रिया था, जब फिर दोबारा मखलूक़ खुदा उसमें दरार बनने लगी तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुजफ्फरनगर भी छोड़ दिया। आप जानते हैं गाइस, अल्लाह वालों के लिए सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत से रग़बत होती है। जनाब शौक वज़ीर गंजवी साहब एक शेर लिखते हैं, मैं वो शेर सुना करके बायोग्राफी में आगे बढ़ूंगा। आप फरमाते हैं, फ़कीरों की झोली के पत्थर गोहर हैं, फ़कीरों की झोली के पत्थर गोहर हैं, समझते हैं वो जो के अहले नज़र हैं। फ़कीरों ने शाहों से रग़बत ना रखी, फ़कीरों ने शाहों से रग़बत ना रखी, फ़कीरों के मोहताज सब ताजवर हैं। सो गाइस चलिए अब चलते हैं बाकी सीरत की जानिब। उसके बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुजफ्फरनगर को भी छोड़ दिया,
فائنلی آپ نے آ کر کے قیام دانپور میں فرمایا اور آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کئی سال دانپور میں رہتے رہے۔ اس وقت جو آپ کا مزار بنا ہوا ہے پریزنٹ ٹائم، سرکار سلطان بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ ایک روز اپنے مرید حافظ عبد الکریم رحمت اللہ تعالی علیہ جو چونڈیلا کے رہنے والے تھے ان کے ساتھ اس جگہ چہل قدمی فرما رہے تھے۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا جو مزار موجود ہے یہاں، آپ اپنے مرید کے ساتھ یہاں چہل قدمی فرما رہے تھے۔ یہاں پہ ایک بہت پرانا قلعہ تھا، اتنا ڈراونا قلعہ تھا گائز کہ دن میں بھی مخلوق خدا یہاں پہ آنے سے گھبراتی تھی۔ اور آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے مرید حافظ عبد الکریم رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ وہاں چہل قدمی فرما رہے تھے۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کو وہ جگہ بہت پسند آئی، تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے مرید سے کہا، اے عبد الکریم، یہ جگہ ہمیں بہت پسند ہے، یہ جگہ تمہارے حلقے میں آتی ہے، برٹش حکومت نے آپ کو دی ہے، کیا یہ جگہ آپ ہمیں دے سکتے ہو؟ حافظ عبد الکریم رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے شیخ سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں عرض کی، حضور میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ آپ ہی کا صدقہ ہے، حضور میں قربان ہوں آپ پر، یہ جگہ کیا چیز ہے، میری جان قربان ہے آپ پر۔ اس کے بعد سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے کہا، اے عبد الکریم، اگر یہ جگہ ہمیں آپ دے ہی رہے ہو تو تحریری طور پر دو۔ تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے مرید حافظ عبد الکریم جو چونڈیلا کے رہنے والے تھے ان سے وہ جگہ تحریری طور پر لے لی۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہاں پہ وہ قلعہ جو تھا پرانا اس کو توڑوانے کے بعد سب سے پہلے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے مسجد کی بنیاد رکھی۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہاں پہ جو جنگل تھا، جو خوفناک جگہ تھی، جو ویرانہ تھا، وہ اپنے قدم مبارک کی برکت سے اس صحرا کے لیے، اس ویرانے کے لیے گلشن میں تبدیل کر دیا۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کو ایک روز حضور سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت ہوئی۔ جب آپ دانپور میں قیام فرما تھے تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے بہاؤالدین، اب کوئی قیام گاہ بناؤ، اپنی کوئی قیام گاہ بناؤ تاکہ آپ کے آستانے پہ آ کر مخلوق خدا فیض اٹھا سکے، آپ سے فیض حاصل کر سکے اللہ کی مخلوق۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے بہاؤالدین، جو جگہ تمہیں پسند ہے وہی ہمیں پسند ہے، جاؤ وہیں قیام کر لو اور ہمارا فیض وہیں سے عام کر دو پوری دنیا کے لیے۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے سیدنا غوث اعظم جیلانی قدس سرہ النورانی کے فرمان پہ لبیک کہتے ہوئے وہیں قیام فرمایا، جہاں پہ اس وقت آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار بنا ہوا ہے۔ سو گائز، اب ہم چلتے ہیں سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کے وصال کی انفارمیشن کی جانب۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا وصال 1923 میں 26 ربیع الاول میں علی گڑھ میں ہوا۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا جب وصال کا وقت تھا تو آپ علی گڑھ میں قیام فرما تھے، کیونکہ اس وقت کے جامع مسجد کے امام جو تھے وہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرید تھے، جن کا نام حافظ عبد القادر رحمت اللہ تعالی علیہ تھا۔ اور آپ رحمت اللہ تعالی علیہ یعنی کہ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ انہی کے گھر پہ قیام فرما تھے۔ اور جب آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے وصال مبارک کا وقت آیا تو آپ کا سر مبارک اپنے مرید حافظ عبد القادر رحمت اللہ تعالی علیہ کی گود میں رکھا تھا۔ سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے مرید سے فرمایا، یعنی کہ حافظ عبد القادر رحمت اللہ تعالی علیہ سے فرمایا، اے عبد القادر، جو بھی امانتیں ہیں غوث اعظم کی وہ میں تمہیں سپرد کرتا ہوں، سلسلہ در سلسلہ، پیڑھی در پیڑھی، خلفاء در خلفاء، اس کو عطا کرتے چلے جانا۔ اور سلطان سرکار بابا بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے بہت ہی عظیم الشان نصیحت فرمائی، جس پہ آج بھی عمل ہوتا ہے۔
सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, ए अब्दुल कादिर, लोगों से कहना और खुद भी अमल करना कि मेरे जाने के बाद मेरा उर्स इतनी धूमधाम से ना मनाया जाए। मनाना तो सिर्फ मेरे शेख, मेरे पीर अल हसनी वल हुसैनी गौस समदानी महबूब अल हक्कानी सरचश्मे सुल्तानी सुल्तान सैयद मुहिउद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी क़ुद्दस सिर्रुहु नूरानी की 11वीं शरीफ मनाना। ये इश्क था सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का हुजूर सैयदना गौसे आजम से कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने नसीहत फरमाई कि मेरे आस्ताने मुबारक पर 11वीं शरीफ धूमधाम से मनाई जानी चाहिए, जिस नसीहत पर आज भी अमल होता है। और सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने मुबारक पर इस कदर आलीशान तरीके से 11वीं शरीफ मनाई जाती है कि लोग जो स्कॉलर हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं, उन्होंने बगदाद में भी जाकर बयानात किए हैं, वो खुद लेक्चरार जो हैं वो खुद बयान करके बताते हैं, सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने मुबारक की 11वीं शरीफ दुनिया की सबसे आलीशान और खूबसूरत 11वीं शरीफ मनाई जाती है। यहाँ पर रहमतुल्लाहि ताला अलैह पर सैयदना गौसे आजम जीलानी का फैज़ है। सो गाइज, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँ, सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने चाहने वालों के लिए अपनी किताब हिकायत वली में बहुत ही आलीशान पैगाम दिया है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब में लिखते हैं कि अगर कोई शख्स गौसे आजम का चाहने वाला है, उनका आशिक है, उनका मानने वाला है, बगदाद की ज़ियारत की तमन्नाएं रखता है, लेकिन नादार है, गरीब है, तंग दस्त है, मजबूरी के बायस अगर उसे बगदाद मोहल्ला की हाजिरी नसीब नहीं हुई, तो सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि वो सिद्क दिल से फकीर बहाउद्दीन के आस्ताने पे आ जाए, यानी कि बन्ने शरीफ की हाजिरी दे सिद्क दिल से, तो सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह जमानत लेते हैं कि उसकी वो हाजिरी गौसे आजम के आस्ताने की हाजिरी कबूल की जाएगी। तमाम अवाम पर ही सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का फैज़ है। खैर गाइज, मैं आपको अब सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने का एड्रेस देता हूँ। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन यूपी के एक डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर में, जो यूपी का डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर है, वहाँ पे एक टाउन है बन्ने शरीफ। सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह वहाँ आराम फरमा रहे हैं। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो मज़ार है, यानी कि बन्ने शरीफ, वो डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर में है। सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह यहाँ आराम फरमा है। सो गाइज, अगर आपको सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने पे हाजिरी देनी है, मैं तो अर्ज़ करूँगा गाइज कि कुछ ही रोज़ बाद 11वीं शरीफ आने वाली है। गुजारिश है कि आप 11वीं शरीफ पर ज़रूर पहुँचें और देखें रौनकें जाकर सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने मुबारक की। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सुल्तान सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने मुबारक की लोकेशन मिल जाएगी। आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट सरकार बाबा बहाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने पे हाजिरी दे सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चैनल को यूं ही सपोर्ट करते रहिए। सी यू अगेन डियर फ्रेंड्स with another beautiful dargah videos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.